دکھانے کو اترے ہم میدان میں تجھ سے ہوش جگانے کو چوکوں چھکوں کی برسات ہونے میں کچھ دیر باقی ایچ بی ایل پی ایس ایل کا میلہ آج سجے گا چھ ٹیموں کے دوران ہوگی ایک ٹرافی کی جنگ پہلے میچ میں کوٹک گلیڈیٹرز اور اسلام آباد یونائٹڈ ہوں گے آمنے سامنے میچ نیشنل سٹیڈیم کراچی میں رات 9 بجے شروع ہوگا دونوں ٹیموں کے کپتان ایونٹ کا فاتحانہ آغاز کرنے کے لیے پرعزم افتتاحی میچ سے قبل لگے گا رنگا رنگ تقریب کا تڑکا نیشنل سٹیڈیم کراچی میں ہوگی رنگ و نور کی برسات راحت فتح علی سجاد علی ابرار الحق اور آئمہ بیگ سمیت کئی فنکار آواز کا جادو جگائیں گے عارف لوہار علی عظمت عاصم اظہر ہارون اور سوچ بینڈ بھی شائقین کا خون گرمائیں گے آتش بازی سے فضا میں رنگ بکھیرے جائیں گے ذرائع کے مطابق افتتاحی تقریب پر 21 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارش اور موسم سرد ہو گیا راولپنڈی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارش موسم سرد ہو گیا راولپنڈی اسلام آباد میں بادل خوب برس پڑے مری میں بھی موسلا دھار بارش مالم جبا میں 2 روز سے برف کا سلسلہ جاری محکمہ موسمیات کی آج بالائی پنجاب خیبر پختونخوا اور کشمیر میں پہاڑوں پر برف باری اور بارش کی پیش گوئی اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔